إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہما قسم نعمتیں مکمل فرمائی. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام ہمیں اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے. صلوات ربی و سلامہ علیہ. معزز حاضرین، امام ترمذی وغیرہ نے اپنی سنن میں ایک حدیث روایت کی ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، من یأخذ عنی ہؤلاء الکلمات فیعمل بہن او یعلم من یعمل بہن، کون ہے یا کوئی ہے جو مجھ سے ان کلمات کو سیکھ لے، خود عمل کر لے، یا عمل کرنے والوں کو سکھا دے. فقال ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فقلت انا یا رسول اللہ. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا اللہ کے نبی، میں سیکھنا چاہتا ہوں، مجھے سکھا دے آپ، میں عمل کروں گا. تو نبی کریم علیہ السلام نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ آپ نے میرا ہاتھ پکڑا، گن کر کے پانچ باتیں آپ نے بتائیں. کہا آپ نے، اتق المحارم تکن اعبد الناس، حرام چیزوں سے اپنے آپ کو بچا لو تو تمام لوگوں کے مقابلے عبادت میں سب سے زیادہ اونچے مرتبے پر تم فائز رہو گے. ورض بما قسم اللہ لک تکن اغن الناس، اللہ نے جو تمہاری تقدیر لکھ دی ہے، جو تمہارے حق میں کر دیا، اسے راضی برضا رہو، اس پر قناعت پسند رہو، تو دنیا کے عظیم مالداروں میں سے تم بھی رہو گے.
وَأَحْسِنْ إِلَى جَارِكَ تَكُنْ مُؤْمِنًا، فرمایا کہ دیکھو اپنے پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کرتے رہو تو مؤمن باقی رہ پاؤ گے، تمہارے دل میں ایمان رہے گا تو مؤمن رہو گے۔ وَأَحِبَّ لِلنَّاسِ مَا تُحِبُّ لِنَفْسِكَ تَكُنْ مُسْلِمًا، اور جو اپنے لیے پسند کرتے ہو لوگوں کے لیے بھی وہی پسند کرو تو تم مسلمان باقی رہو گے، مسلمان رہو گے۔ وَلَا تُكْثِرِ الضَّحِكِ فَإِنَّا كَثْرَةَ الضَّحِكِ تُمِيتُ الْقَلْبِ، زیادہ ہنسا مت کرو کیونکہ کثرت سے ہنسنا یہ دل کو مردہ کر دیتا ہے۔ تو نبی کریم علیہ السلام نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ پانچ باتیں بتا کے آپ نے یہ کہا کہ اس پہ عمل کرو اور عمل کرنے والوں کو بتاؤ۔ بڑی ہی عظیم بہترین نصیحتیں نبی کریم علیہ السلام نے اس حدیث میں کی ہیں۔ پہلی بات، آپ نے حرام کاموں سے بچنے کا حکم دیا، اللہ کی تقدیر سے راضی رہنے کا پھر آپ نے حکم دیا، پھر آپ نے پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا، لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا، بہت زیادہ ہنسی مذاق کرنے، ہنسنے کھلکھلانے سے آپ نے روکا، منع کیا۔ یہ پانچ باتیں نبی کریم علیہ السلام نے بیان کی۔ اور آج میں ان میں سے سب سے پہلی جو بات ہے، اتق المحارم تکن اعبد الناس، کہ تم اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو بچا کے رکھو، بڑے ہی عبادت گزار بن جاؤ گے۔ یہ عربی کا جو صیغہ ہے، عربی کے جو الفاظ ہیں، تکن اعبد الناس، یعنی جتنے لوگ گزرے ہیں، جتنے لوگ آئیں گے، جو تمہارے زمانے میں ہیں، ان تمام لوگوں میں جو جو عبادتوں میں، عبودیت میں، اللہ سے قریب ہونے میں، جو بھی جتنے اعلیٰ مقام پہ پہنچ جائے تم بھی انہی کے ساتھ رہو گے۔ بس کرنا یہ ہے کہ حرام چیزوں سے اپنے آپ کو بچا لو۔ معزز حاضرین، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں، ایک دنیاوی مثال لے کر کہ آپ اس کو بڑی آسانی سے سمجھ پائیں گے کہ جب کوئی سائنٹسٹ یا جب کوئی انسان کوئی چیز بناتا ہے تو اس کی اپنی گائیڈ ہوتی ہے، کچھ کرنے کچھ نہ کرنے کی چیزیں ہوتی ہیں کہ اس کے ساتھ یہ معاملہ کیا جائے، اس کو ان چیزوں سے بچا کے رکھا جائے۔ تو عام طور پر جو چیزیں اس کے سروس کی ہوتی ہیں، اس کے مینٹیننس کی ہوتی ہیں، اس کے مقابلے میں جن چیزوں سے روکا گیا ہوتا ہے، جیسے مثال کے طور پر اسے دھوپ میں مت رکھو، مثال کے طور پر اس پہ پانی مت پڑنے دو، پانی میں مت ڈالو، یہ جو چیزیں منع ہوتی ہیں اگر وہ بندہ کر لے تو وہ چیز بہت جلد خراب ہو جاتی ہے، بہت جلد بگڑ جاتی ہے۔ مینٹیننس میں کچھ اونچ نیچ ہو جائے تو مسئلہ کسی حد تک چل سکتا ہے، کچھ دیر سے صحیح پھر مینٹین کر لیں، دوبارہ چیز درست ہو سکتی ہے، کوئی راہ نکل سکتی ہے، یا پھر کچھ کمیوں کے ساتھ وہ چیز مفید رہ سکتی ہے۔ لیکن جن چیزوں سے روکا گیا ہوتا ہے، سختی کے ساتھ منع کیا گیا ہوتا ہے، اگر بندہ ان چیزوں کو احتیاط سے کام نہ لے تو چیزیں بڑی جلدی خراب ہو جاتی ہیں، اور بنانے والی کمپنی نہ اس کی کوئی گارنٹی دیتی ہے نہ اس کی کوئی ضمانت دیتی ہے۔ میں نے ایک چھوٹی ادنا سی مثال آپ کے سامنے رکھی یہ سمجھنے کے لیے کہ نبی کریم علیہ السلام کا ایک اور فرمان ہے، اذا امرتکم بامر فاتوا منہ ما استطعتم واذا نہیتکم عن شیء فاجتنبوه، کہ جب میں تمہیں کسی بات کا حکم دوں، کسی کام کے کرنے کا میں تمہیں بتاؤں، تو تم جہاں تک طاقت ہے اس کے کرنے کی کوشش کرو، جتنی طاقت ہے۔ مثال کے طور پر نماز کو لے لیں، نبی کریم علیہ السلام نے نماز ٹھہر کر پڑھنا فرض کیا ہے، ٹھہر کر پڑھنے کی طاقت نہ ہو تو بیٹھ کر کے پڑھ لیں، بیٹھ کر پڑھنے کی طاقت نہ ہو لیٹ کر کے پڑھ لیں یا اشارے سے پڑھ لیں، یعنی جس بات کا حکم دیا گیا طاقت کے حساب سے اسے کیا جاتا ہے۔
اور اللہ تعالیٰ نے اوامر میں کچھ تخفیفات اور کچھ چھٹیاں بھی رکھی ہیں، کچھ چھوٹ بھی اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہے، جیسے اگر آپ اپنے گھر پہ ہوں تو مکمل نماز پڑھیں، اور اگر آپ سفر پہ نکل جائیں تو آپ کی نماز آدھی کر دی جاتی ہے، سنتوں کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ اگر آپ گھر پہ ہوں تو روزے آپ پر فرض ہوتے ہیں، سفر پہ نکل جائیں بیمار ہوں تو ایسی صورت میں روزوں سے کچھ دیر کے لیے چھٹی مل جاتی ہے، رخصت مل جاتی ہے۔ یہی بات ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اذا امرتکم بامر فاتوا منہ ما استطعتم، جب میں کسی بات کا حکم دوں تو جہاں تک تمہاری طاقت ہے اس کو ادا کرنے کی کوشش کرو۔ واذا نهیتکم عن شیء فاجتنبوه، جب میں تمہیں کسی چیز سے روک دوں تو اس سے اپنے آپ کو بچائے رکھو، اپنے آپ کو دور رکھو۔ یعنی اس میں ایسے الفاظ نہیں ہیں کہ جب میں کسی بات سے تمہیں روک دوں تو جہاں تک تمہاری طاقت ہے بچنے کی کوشش کرو۔ عربی الفاظ اذا امرتکم بامر فاتوا منہ ما استطعتم، استطاعت کا ذکر کیا گیا، طاقت کا ذکر کیا گیا۔ وَإِذَا نَهَيْتُكُمْ عَنْ شَيْءٍ فَاجْتَنِبُوهُ، جب میں کسی چیز سے روک دوں تو اپنے آپ کو بچا لو، روک لو۔ اس میں یہ نہیں کہا گیا کہ فَاجْتَنِبُوهُ مَا اسْتَطَعْتُمْ، جہاں تک استطاعت ہے وہاں تک بچو، بلکہ حکم یہ ہے کہ اس سے مکمل پرہیز کرو، اس سے اپنے آپ کو بچا لو۔ ہاں نواہی میں، حرام کردہ چیزوں میں، اس میں بھی انسان ہونے کے ناطے چھوٹ ملتی ہے، لیکن بالکل آخری مرحلے پر اضطراری حالات ہوں، بالکل مجبور ہوں، کسی کی زبردستی سے کوئی کام کیا جانے والا ہو، دل اس کے ساتھ نہ ہو، دل اس کے خلاف ہو، نیت ویسی نہ ہو، مجبوراً اپنی جان بچانے کے لیے، بڑے نقصان سے بچنے کے لیے کسی حرام کام کا بندہ ارتکاب کر لے، تو اللہ تعالیٰ اس کی دل کی کیفیت کو جانتا ہے، اللہ تعالیٰ اس سے درگزر کرے گا۔ اور جس کی وہ حالت نہ ہو اس کے لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا صاف حکم ہے اذا نہیتکم عن شیء فاجتنبوه، جب میں کسی چیز سے روک دوں تو تم اس سے مکمل طور پر رک جاؤ، بچ جاؤ، اپنے آپ کو بچا لو۔ اور معزز حاضرین، آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے جو غلطی ہوئی جس کو اللہ نے معاف کر دیا، بڑی دعاؤں کے بعد آزمائش آ گئی، جنت میں جب اللہ تعالیٰ نے بھیجا، جنت میں اللہ تعالیٰ نے بھیجا، اللہ تعالیٰ نے فلاں درخت کے قریب ہونے سے منع کیا، اس درخت کے قریب ہونا حرام تھا، منع تھا، لیکن جب ارتکاب ہوا، جب ارتکاب ہوا اس درخت کے قریب گئے، اللہ تعالیٰ نے آزمائش میں مبتلا کر دیا۔ منع کردہ چیز کا ارتکاب، جس سے روکا گیا اس کو کرنا، اللہ تعالیٰ کی تقدیر ایسی بنی کہ پوری امت بنو آدم ایک آزمائش کا شکار ہو گئے، ایک آزمائشی زندگی ان کی بن گئی۔ تو معزز حاضرین، حرام چیزوں سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے، حرام چیزوں سے انسان پرہیز نہ کرے تو یاد رکھیں آزمائشیں یقینی ہیں، بلکہ بعض اوقات اس کے اسلام، اس کے ایمان کے معاملے میں بڑی پیچیدگیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ بعض اوقات تو بعض حرام ارتکاب کام انسان کو اسلام سے بھی خارج کر سکتے ہیں، تو یاد رکھیں اپنی زندگیوں میں حرام کاموں سے بچنے کی خاص طور پہ کوشش کریں۔ ایک حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اجتنبوا السبع الموبقات، سات ایسے گناہ ہیں جو انسان کو ہلاک و برباد کر کے رکھ دیتے ہیں، سات ایسے گناہ ہیں جو انسان کو ہلاک و برباد کر کے رکھ دیتے ہیں۔ پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے شرک سے شروع کرتے ہوئے ایک ایک کر کے گناہ گنائے اور کہا کہ اس میں سے ایک ایک گناہ ایسے ہے کہ بندہ اگر اس کا ارتکاب کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی نیکیوں کو غارت کر سکتا ہے، زندگی کو برباد کر سکتا ہے، یہ ہلاک کر دینے والے گناہ ہیں۔ تو یہ قاعدہ لے کے چلیں کہ حرام چیزوں سے بچنا ایک مسلمان کا سب سے بڑا فریضہ ہے، بڑی ذمہ داری ہے کہ اپنے آپ کو حرام کاموں سے بچانے کی کوشش کرے، اپنے آپ کو حرام کاموں سے دور رکھنے کی کوشش کرے، ورنہ یہ حرام کام یاد رکھیں انسان کو برباد کر کے رکھ دیتے ہیں۔ معزز حاضرین، عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کہتے ہیں لیست التقوی قیام اللیل وصیام النہار والتخلیط فیما بین ذلک، کہتے ہیں کہ تقوی یہ نہیں ہے
کہ آپ راتوں میں نمازوں کی پابندی کر لو، دن میں روزہ رکھ لو، کبھی یہ کرو کبھی وہ کرو، کبھی یہ نیکی کبھی وہ نیکی، ولیکن التقوی اداء ما افترض اللہ وترک ما حرم اللہ. کہتے ہیں کہ تقوی یہ ہے کہ اللہ کے فرائض کی ادائیگی کرو اور اللہ کے حرام کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، اللہ کے حرام کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو روکے رکھو. حقیقت میں یہ تقوی ہے، حقیقت میں یہ تقویٰ ہے. اور پڑھا کرتے تھے، کہا کرتے تھے، واللہ تعالی یقول انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ تعالی تقوی والوں ہی سے قبول کیا کرتا ہے. تقویٰ یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو محفوظ رکھے، اپنے آپ کو بچائے رکھے. معزز حاضرین، مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، من سرہ ان یسبق الدائب المجتہد، من سره ان يسبق الدائب المجتهد فليكف عن الذنوب. جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ وہ ایسے لوگوں سے آگے نکل جائے جو نیکیوں میں بالکل ستونوں کی طرح ہیں، نیکیوں پر جمے ہوئے ہیں، جد و جہد ان کی زندگی ہے، ریاضت میں لگے ہیں، اجتہاد میں، عبادات میں لگے ہوئے ہیں، اپنے آپ کو عبادات کے راستے میں بڑے تھکاتے ہیں، عبادت گزار ہیں، اگر کوئی چاہتا ہے کہ ایسے لوگوں سے آگے بڑھ جائے، فلیکف عن الذنوب، مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ گناہوں سے بچ جائے، بس گناہوں سے اپنے آپ کو بچا لے، معلوم کر لے کہ کون سے کام ایسے ہیں جو اللہ کو ناراض کرنے والے ہیں، کون سے کام وہ ہیں جس کو اللہ نے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حرام کیا ہے، منع قرار دیا ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے روکا ہے، ان سے اپنے آپ کو روک لے، ان سے اپنے آپ کو روک لے. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ وہ آدمی بڑے بڑے عبادت گزاروں سے آگے نکل سکتا ہے. اسی قسم کا معنی یہاں پر ہے، اتق المحارم تکن اعبد الناس، کہ تم حرام چیزوں سے بچ جاؤ تو بڑے ہی عبادت گزار بن جاؤ گے، عبادتوں کے بڑے ہی اونچے مقام و مرتبے پہ پہنچ جاؤ گے. امام حسن بصری رحمہ اللہ کہا کرتے تھے، ما عبد العابدون بشیء افضل من ترک ما نہى اللہ عنہ، اللہ تعالی نے جن چیزوں سے روکا ہو. کہتے امام حسن بصری رحمہ اللہ کہ عبادت گزار بڑی عبادتیں کرتے ہیں، عبادت گزاروں کی بڑی عبادتیں ہوتی ہیں، بڑے مجاہدے ہوتے ہیں، بڑی ریاضتیں کرتے ہیں، بڑی قربانیاں پیش کرتے ہیں. ان تمام عبادتوں میں، ان تمام عبادتوں میں سب سے بہترین عبادت، سب سے بہترین ریاضت، سب سے بہترین اللہ کی اطاعت یہ ہے، ترک ما نہى اللہ عنہ، اللہ نے جس سے روکا ہے اس سے اپنے آپ کو روک لیں، اللہ نے جس سے منع کیا ہے اس سے اپنے آپ کو روک لیں. یاد رکھیں، یہ عبادت گزاروں کی عبادتیں، عبادت گزاروں کی عبادتیں اس کے سامنے اتنا مقام نہیں رکھتی جتنا مقام اللہ کے حرام کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو بچانے کا، اپنے آپ کو بچانے کا درجہ و مقام اللہ تعالی نے رکھا ہے. تو معزز حاضرین، اپنی زندگیوں پر ذرا غور کریں، عبادات میں کوتاہی اپنی جگہ، فرائض میں کوتاہی اپنی جگہ، لیکن حرام کاموں کا ارتکاب، حرام چیزوں کا ارتکاب، اللہ کے منع کردہ چیزوں کو کرنا، حرام چیزوں کو اپنی زندگی میں لانا، یاد رکھیں یہ وہ ایسی نحوستیں ہیں، یہ وہ ایسی بربادیاں ہیں جو ہماری زندگیوں میں لگی ہے، جس کی وجہ سے ہماری زندگیوں میں نہ برکتیں دکھائی دیتی ہیں، نہ ہماری زندگیوں میں سکون و اطمینان نظر آتا ہے، نہ ہماری زندگیوں میں عبادتوں کی وہ لذت ہمیں محسوس ہوتی ہے، نہ ہماری زندگیوں میں اللہ سے وہ قرب، اللہ سے وہ نزدیکی ہمیں محسوس ہوتی ہے. یہ حرام چیزوں کا ارتکاب، حرام چیزوں کا کرنا، یاد رکھیں انسانوں کو برباد کر کے رکھ دیتا ہے. معزز حاضرین، حرام چیزوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھنے کی کوشش کریں. ہاں کچھ کمی ہو جائے عبادتوں میں، اللہ تعالیٰ درگزر کر لے گا. اونچ نیچ ہو جائے اللہ تعالیٰ کی عبادتوں میں، اللہ تعالیٰ رحم و کرم کا معاملہ کر لے گا. اس کے بجائے بندہ حرام چیزوں کا دھڑلے سے ارتکاب کرے اور ارتکاب کرتے ہوئے عبادتوں پر زام کرے، عبادتوں پر بھروسہ رکھے، عبادتوں پر اس اعتبار سے یقین لگائے رکھے کہ اس کے ذریعے میرے گناہ معاف ہو جائیں گے، یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے، یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے جو شیطان نے انسانوں کو دھوکے میں رکھا ہے. یاد رکھیں، یاد رکھیں کہ حرام کاموں کا ارتکاب انسان کی زندگی میں بڑی نحوستوں کو لاتا ہے،
ان کی نیکیوں کی بربادی کا سبب بنتا ہے، ان کے لیے مختلف عذاب کا سبب بنتا ہے، تو اس بات سے خاص طور پر ایک مسلمان کو پرہیز کرنا چاہیے کہ وہ اپنے زندگی کو حرام چیزوں سے، حرام کاموں سے، چاہے اس کی اپنی کمائی کا مسئلہ ہو، چاہے اس کے اپنے معاملات ہوں، چاہے اس کی اپنی زبان ہو، چاہے اس کی اپنی تجارتیں ہوں، چاہے اس کے رشتوں کے معاملات ہوں، پڑوسیوں کے حقوق کا مسئلہ ہو، حرام چیزوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھنے کی کوشش کرے، کیونکہ حرام چیزیں جب انسان کی زندگی میں آ جاتی ہیں تو یہ اس کی بربادی کا خمیازہ بھگتنے کے لیے کافی ہوتی ہیں۔ اور معزز حاضرین، ایک اور سلف صالحین میں سے قول ہے، کہتے ہیں کہ اعمال البر یعملها البر والفاجر، کہ دیکھو نیکیوں کے کام کوئی بھی کر لیتے ہیں، برے لوگ بھی نیکیوں کے کام کر لیتے ہیں، اچھے لوگ بھی نیکیوں کے کام کر لیتے ہیں، واما المعاصی فلا یترکها الا صدیق، کہتے ہیں کہ گناہ کا جو مسئلہ ہے، اللہ کی نافرمانیوں سے بچنے کی جو بات ہے، یہ جو صدیق کے درجے کے لوگ ہوتے ہیں، صدیق کے درجے کے لوگ ہوتے ہیں، ایسے ہی لوگ ہیں جو اپنے آپ کو گناہوں سے بچائے رکھ سکتے ہیں، ایسے ہی لوگ ہیں جو اپنے آپ کو اللہ کی نافرمانیوں سے بچا لیتے ہیں۔ ورنہ نیکیوں کے کام تو ہر کوئی کر لیتا ہے، بر و فاجر سب اس میں شامل ہیں، گناہوں سے بچنا، گناہوں سے ارتکاب کرنا، اپنے آپ کو نافرمانیوں سے بچائے رکھنے کی کوشش کرنا، یاد رکھیں یہ اللہ تعالیٰ کے خاص بندوں کو، صدیقوں ہی کو نصیب ہوا کرتا ہے۔ اور ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے کہ ان المؤمن، مؤمن اور کافر کی، فاجر کی، فاسق کی حالات بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ایک مؤمن کی مثال ایسی ہے کہ اگر اس سے کوئی گناہ ہو جائے، نافرمانی ہو جائے، گناہ کا کام وہ کر لے، تو اسے ایسے لگتا ہے جیسے اس کے سر پہ پہاڑ لا دیا گیا ہو، پتہ نہیں کب پہاڑ گر جائے اس پر اور وہ مکمل پس جائے، ہلاک و برباد ہو جائے۔ وہ گناہوں کو اس نگاہ سے دیکھتا ہے، نافرمانیوں کو اس نگاہ سے دیکھتا ہے، حرام کاموں کے ارتکاب کو اس نگاہ سے دیکھتا ہے، جیسے اس کے سر پہ پہاڑ ہو جو پتہ نہیں کب گر جائے اور ہلاک و برباد ہو جائے۔ اور کہتے ہیں کہ فاجر و فاسق کی مثال یہ ہے کہ بڑے بڑے گناہ بھی اس سے ہو جائیں، نافرمانیاں بھی اس سے ہو جائیں، گناہ کے کام بھی وہ کر لے، تو ایسے لگتا ہے جیسے اس کی ناک پہ مکھی بیٹھی ہو، اس نے اپنا ہاتھ اٹھایا، ہاتھ ہلایا، مکھی اڑ کے چلی گئی، اپنا ہاتھ اٹھایا، ہاتھ ہلایا، مکھی اڑ کے چلی گئی۔ کہتے ہیں کہ ہمارے زمانے میں صحابہ کرام گناہوں کو پہاڑوں کی مثال سمجھتے تھے، اور آج ایسے لوگ ہیں کہ بڑے بڑے گناہوں کو ناک پر بیٹھی مکھی کی طرح سمجھتے ہیں کہ تھوڑی سی حرکت سے مکھی اڑ جائے اور گناہ سے وہ بری ہو جائیں۔ معزز حاضرین، ہم میں سے ہر کوئی شخص اپنا اپنا محاسبہ کرے، اپنا اپنا محاسبہ کرے اور ذرا غور کرے کہ ہماری زندگیوں میں کتنے گناہ ایسے ہیں، ہماری زندگیوں میں اللہ کی کتنی نافرمانیاں ایسی ہیں کہ جن نافرمانیوں کو ہم نے بہت ہی معمولی لیا ہوا ہے، جن نافرمانیوں کو ہم نے بہت ہی معمولی سمجھا ہوا ہے، ہمیں نہ اس کی کوئی پرواہ ہے، نہ ہم اس کی طرف کوئی توجہ دے پاتے ہیں، نہ ہم اس کو چھوڑنے کا عزم کر پاتے ہیں، بلکہ ہمیں اس پر شیطانی الزام یہ ہوتا ہے، شیطانی غرور اور دھوکہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ غفور الرحیم ہے، اللہ رحم کرنے والا، بخشنے والا ہے، اللہ تعالیٰ معاف کرے گا، یہ خیال لاتے اور اپنے کام پر مسلسل، نافرمانی پر مسلسل قائم رہتے ہیں۔ معزز حاضرین، ان کو اس بات سے بھی ڈرنا چاہیے کہ بعض اوقات انسان سے کوئی ایسا کلمہ نکل جاتا ہے یا ایسا کوئی کام کر دے دیتا ہے، اللہ کو وہ اتنا گراں گزرتا ہے، اللہ کو اتنا وہ ناراض کرتا ہے کہ اس ایک بات کی وجہ سے یا اس ایک کام کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کو جہنم کے اتنے نچلے گڑھے میں ڈال دے گا کہ جس گڑھے کی گہرائی اتنی ہوگی جتنا فاصلہ مشرق و مغرب کے درمیان ہے، دنیا کے مشرق و مغرب کے درمیان جتنا فاصلہ ہوگا اتنی گہرائی میں اللہ تعالیٰ صرف کسی ایک نافرمانی کی بات یا ایک نافرمانی اور گناہ کے کام کی وجہ سے انسان کو اللہ تعالیٰ جہنم کا مستحق بنا سکتا ہے۔ ان سب سا باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے، ان سب باتوں کو سمجھتے ہوئے، کوئی مسلمان یہ نہیں سمجھ سکتا، کوئی مسلمان اپنے گناہوں کو بالکل ہلکا نہیں لے سکتا کہ جیسے آنکھ، جیسے اس کی ناک پہ مکھی بیٹھی ہو، ہاتھ ہلائے تو مکھی اڑ کے چلی جائے۔ معزز حاضرین،
یاد رکھیں حرام کاموں سے اجتناب کرنا یہ انسان کے لیے بڑا ضروری ہے. نیکیوں میں آپ ہزار کر لیں حرام کاموں سے آپ کی زندگی میں ارتکاب نہ ہو، حرام کاموں سے آپ کی زندگی میں اجتناب نہ ہو، حرام کاموں سے اپنے آپ کو آپ نہ بچاتے ہوں تو آپ کی زندگی بڑی خطرے میں ہے، آپ کی نیکیاں بڑے خطرے میں ہیں، آپ کی اچھائیاں بڑے خطرے میں ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حرام کاموں سے مکمل طور پر اجتناب کرنے، احتراز کرنے، اپنے آپ کو بچانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کی مغفرت فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، معزز حاضرين، عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما سے غالبا ایک قول منقول ہے، کہتے ہیں لرد دانق من حرام افضل من مئة الف تنفق في سبيل الله. کہتے ہیں کہ دانق، کہتے ہیں درہم جو چاندی کا سکہ ہوا کرتا تھا اس کا چھٹا حصہ، ون سکسٹھ. کہتے ہیں کہ اگر حرام طریقے سے پہنچنے والا کوئی ایک چھٹا دینار کا، درہم کا حصہ، یعنی ہم اپنے زبان میں لے لیں ایک پیسہ کہہ لیں، ایک روپیہ کہہ لیں، حرام کے ایک روپیے کو رد کرنا، اس سے بچ جانا، کہتے ہیں یہ ایک لاکھ درہم اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے کہیں زیادہ افضل ہے. اللہ کے راستے میں ایک لاکھ درہم کوئی بندہ خرچ کر لے اس سے کہیں افضل، اس سے کہیں بہتر یہ ہے کہ ایک روپیے سے، ایک دانق سے، درہم کا ایک چھٹا حصہ، اس سے اپنے آپ کو بچا لیں، یہ اس سے کہیں زیادہ افضل، اس سے کہیں زیادہ بہتر ہے. ایک اور قول ایسے ہے کہ ترک دانق مما یکرہ اللہ احب الی من 500 حجہ. کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جس کو ناپسند کرتا ہو، اللہ جس سے ناراض ہوتا ہو، اللہ نے جس کو منع کیا ہو، اس کے ایک دانق کو چھوڑ دینا، ایک پیسے کو چھوڑ دینا، یہ مجھے 500 حج سے کہیں زیادہ افضل ہے. کہ 500 حجوں کا ثواب مل جائے اس کے مقابلے میں ایک حرام چیز سے بچ جاؤں، ایک حرام چیز سے بچ جاؤں، یہ میرے لیے زیادہ بہتر ہے، زیادہ افضل ہے. یہ قول ہمیں، یہ جو اثر ہے، ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ دیکھو نیکیوں میں آگے بڑھ جاؤ، نیکیوں میں بہت اونچے نکل جاؤ، یہ بہت زیادہ انسان کے لیے خیر کا باعث نہیں بنے گا، بلکہ سب سے اہم چیز یہ ہے، سب سے اہم چیز یہ ہے کہ وہ انسان اپنے آپ کو حرام چیزوں سے بچانے کی کوشش کرے، اپنے آپ کو حرام چیزوں سے بچانے کی کوشش کرے. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام نے ایک حدیث بیان کی، ابن ماجہ رحمہ اللہ کی روایت ہے، کہتے ابن ماجہ رحمہ اللہ کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، ثوبان رضی اللہ عنہ راوی ہیں کہ لَأَعْلَمَنَّ أَقْوَامًا مِّنْ أُمَّتِي يَأْتُونَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ بِحَسَنَاتٍ أَمْثَالِ جِبَالِ تِحَامَةَ بَيْضَاءَ. میری امت کے کچھ لوگ مجھے ایسے بھی پتا ہیں جو قیامت کے دن نیکیوں کے تِحَامَة جیسے، پہاڑ جیسی نیکیاں لے کے آئیں گے، ان کی نیکیاں پہاڑوں جیسی ہوں گی، بیضاء، بالکل سفید، چمکدار، روشن، جس میں کسی قسم کی کوئی خرابی نہ ہو، ایسے بڑے بڑے پہاڑوں جیسی نیکیاں لے آئیں گے. فَيَجْعَلُهُ اللَّهُ هَبَاءً مَنْثُورًا، اللہ تعالیٰ اس کو بالکل بے وزن روئی کی طرح پھونک کر کے اڑا دے گا. بڑے بڑے پہاڑ کوئی معنی نہیں رکھیں گے، بڑے بڑے پہاڑ کوئی معنی نہیں رکھیں گے. کہتے ہیں قَالَ ثَوْبَانُ يَا رَسُولَ اللَّهِ صِفْهُمْ لَنَا جَلِّهِمْ لَنَا أَن لَا نَكُونَ مِنْهُمْ وَنَحْنُ لَا نَعْلَمْ. اے اللہ کے نبی، ان لوگوں کی صفات بیان کیجئے، وہ کیسے لوگ ہوں گے کہ جن کی تِحَامَة پہاڑ جیسے نیکیاں بے وزن ہو کے رہ جائیں گی،
واضح کیجئے ہمارے سامنے، کہیں ایسے نہ ہو کہ ہم بے شعوری میں ویسے بن جائیں، کہیں ایسے نہ ہو کہ نادانستہ طور پر ہم انہیں میں شمار ہو جائیں۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اما انہم من اخوانکم، کہ سنو یہ تمہارے اپنے بھائی ہیں، یہ تمہارے اپنے بھائی ہوں گے۔ ومن جلدتکم، تمہارے اپنے خاندانوں کے، تمہاری اپنی نسل کے، تمہارے اپنے قریبی ہوں گے۔ وَيَأْخُذُونَ مِنَ اللَّيْلِ كَمَا تَأْخُذُونَ، جیسے تم رات میں عبادتیں کرتے ہو، تہجد پڑھتے ہو، تہجد گزار ہو، ویسے وہ بھی تہجد گزار ہوں گے، وہ بھی تہجد گزار ہوں گے۔ فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے بعد کہ وَلَكِنَّهُمْ أَقْوَامٌ إِذَا خَلَوْا بِمَحَارِمِ اللَّهِ انْتَهَكُوهَا، کہ یہ ایسے لوگ ہوں گے کہ جب کبھی اکیلے میں اللہ کے حرام کردہ چیز ان کو لگ جائے تو فوری استعمال کر لیتے ہیں، اللہ کے حرام کردہ چیزوں کا ارتکاب کیا کرتے ہیں، اپنی خلوتوں میں گناہ کے کام کیا کرتے ہیں۔ تو یاد رکھیں، یہ گناہ کے کام، یہ نافرمانیاں انسان کو برباد کر کے رکھ دیتی ہیں۔ بڑے بڑے تہامہ جیسے پہاڑ کی نیکیاں جو بالکل روشن، بالکل آیاں، بالکل ظاہر ہوں گی، وہ نیکیاں ایسے اعمال کی وجہ سے جس کا بندے کے علاوہ کسی کو پتا نہ ہو، اکیلے میں کیا ہو، وہ گناہ اسے کھا جاتے ہیں، وہ گناہ اسے کھا جاتے ہیں، اسے ختم کر دیتے ہیں۔ جو چھپا ہوا گناہ ہو، اگر یہ اس کو ختم کر سکتا ہے، تو جو جہرن کیے جانے والے گناہ ہیں، جو لوگوں کے سامنے کھلم کھلا کیے جانے والے گناہ ہیں، جو صبح شام کیے جانے والے گناہ ہیں، جن کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ کل امتی معافن الا المجاہرون، کہ میری امت کے تمام گنہگار جو بھی ہیں سب کی مغفرت ہو جائے گی، سب معاف ہو جائیں گے، سوائے مجاہرین کے، سوائے مجاہرین کے، جو جہرن گناہ کرتے ہیں، برملا گناہ کرتے ہیں، کھلم کھلا گناہ کرتے ہیں، سب کے سامنے گناہ کرتے ہیں، تو ایسے گناہ تو اور برباد کر سکتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، خلاصہ یہی ہے کہ اپنے آپ کو حرام چیزوں سے بچانے کی کوشش کریں۔ دیکھیں، کوئی دیکھے نہ دیکھے اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے، اسی نے تو حرام قرار دیا ہے، اسی نے تو منع کیا ہے۔ آپ اپنی بیوی سے بچ کر کے کوئی کام کر لیں، والدین کی نظریں چرا کر کے کوئی کام کر لیں، اپنے دوستوں سے ہٹ کر کے کوئی کام کر لیں، یا پھر کسی قسم کا کوئی غبن کر لیں، تجارتوں میں کوئی دھوکہ کر لیں، خریدنے والے کو پتا نہ چلے آپ اس میں کوئی ملاوٹ کر دیں، چاہے جو آپ کر دیں، یہ یاد رکھیں، ان تمام چیزوں کو حرام کرنے والا وہ اللہ ہے جو آپ کو دیکھ رہا ہے۔ وہ تو جانتا ہے، اسے تو پتا ہے، بیوی کو پتا نہ چلے، بچوں کو پتا نہ چلے، والدین کو پتا نہ چلے، دوستوں کو پتا نہ چلے، خریدنے والے کو پتا نہ چلے، یا سب کو آپ، سب کی نظروں میں آپ دھول جھونک دیں، لیکن جس نے حرام کیا اس کی نظروں میں دھول نہیں جھونک سکتے، وہ تو جانتا ہے، اسے تو پتا ہے۔ تم حرام چیزوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں۔ جتنی آفتیں، جتنی مصیبتیں آتی ہیں، یاد رکھیں حرام چیزوں کے ارتکاب کا بڑا اس میں دخل ہوتا ہے۔ اپنی زندگیوں کو حرام کاموں سے پاک رکھنے کی کوشش کریں، حرام کاموں سے بچانے کی کوشش کریں۔ اتق المحارم تکن اعبد الناس، ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے کہ عبادتوں میں سب سے اونچے مقام پر پہنچے، عبودیت میں سب سے اونچے مقام پر پہنچے۔ آخر میں ایک بات مزید کہہ دوں کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک آزمائش ہوئی، عزیز مصر کی بیوی نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو آزما لیا، اس نے بڑی کوشش کی کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سے غلط کام کر لے، اس نے اپنے پورے حربے جتا لیے، حتیٰ کہ اس نے دروازے بند کر دیے، اپنے آپ کو تیار کر لیا، اپنے آپ کو بالکل دعوت کے قابل بنا لیا، اور کہنے لگی کہ ہے تلک، آ جاؤ آ جاؤ۔ اس وقت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے گناہ سے بچنے کے لیے ہر ممکن کوشش کر لی، ہر ممکن کوشش کر لی، بلکہ نتیجے میں یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو جیل جانا پڑا، جیل کی سختیاں اٹھانی پڑیں، لیکن انہوں نے اپنے آپ کو بچا لیا۔ اس واقعے کو بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں انہ من عبادنا مخلصین، یہ ہمارے خالص بندوں میں سے ہے۔ ان کی بندگیت کا ذکر کیا، ان کی بندگی کا ذکر کیا، ان کی عبودیت کا ذکر کیا۔ عبودیت میں، عبادتوں میں اگر کوئی بندہ اونچے مقام پہ پہنچنا چاہتا ہے، حرام سے بچے تو اللہ تعالیٰ اونچے مقام پہ پہنچاتے ہیں، حرام سے اپنے آپ کو بچائے تو اللہ تعالیٰ اس کی عبادتوں کو قبول کرتے ہیں، حرام سے اپنے آپ کو بچائے رکھے تو بڑے بڑے عبادت گزاروں میں،
جو دنیا کے بہترین عبادت گزار ہوں، عابد و زاہد ہوں، اللہ تعالیٰ ان میں اس کو شمار کرے گا. شرط یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو حرام سے بچائے رکھیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حرام کاریوں سے پرہیز کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. ہم میں جو حرام میں مبتلا ہیں اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے، ان کو توفیق دے کہ ہر حرام کام سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں. اللہ تعالیٰ ہر قسم کی نافرمانیوں سے ہماری حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، حرام کاموں سے اپنے آپ کو بچانے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے اور سوئے خاتمہ سے رب ذوالجلال ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الاربعه ابي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا ارحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.